بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے ہر شخص کے ہر جوڑ پر صبح سویرے صدقہ لازم ہوتا ہے بس ہر تسبیح سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے ہر تحمید الحمدللہ کہنا صدقہ ہے ہر تحلیل لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے ہر تکبیر اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے امر بالمعروف نیکی کی تلقین کرنا صدقہ ہے نہیں انل منکر برائی سے روکنا صدقہ ہے اور چاشت کے وقت بھی پڑھی گئی دو رکعت نماز ان سب نیکیوں کی طرف سے کافی ہے۔ دوستو اس حدیث سے ہمیں نماز چاشت کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ صرف دو رکعت نماز چاشت ادا کر لیں تو آپ نے یہ جتنے عمل اوپر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلائے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر نیکی کی تلقین کرنا برائی سے روکنا ان سب باتوں کے لیے چاشت کی نماز ہی کافی ہے۔ اس لیے دوستو کوشش کریں کہ آپ ضرور نماز چاشت ادا کیا کریں، اللہ تعالی ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔